اٹھنا کمرہ چلے بھائی چلے چلے بھائی چلے بھائی ਨਿਕਲ
رہا ہے بیٹھ کے کوٹیا میں میرا کے بھی ٹاک رہا ہے میں یار داڑھی جو میں تو خطرناک ہی داڑھی پر خدا گواہ کہ پھر میرے سب پھنسے نکل گئے نہیں بیٹھ کے کوٹیا بیٹھ دی اون دے او پیچھے مار نا